بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الحمد لله رب العالمين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. وبعد. خوش حال پریوار. انسانی زندگی میں ایک پریوار کا وجود اللہ تعالی کی بہت بڑی نعمت ہے. اس نعمت پر اس نے قرآن کریم میں اپنے بندوں پر احسان جتایا ہے. ارشاد باری ہے والله جعل لكم من انفسكم ازواجا وجعل لكم من ازواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات افبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے تم میں سے ہی تمہاری بیویاں پیدا کیں اور تمہاری بیویوں سے تمہارے لیے تمہارے بیٹے اور پوتے پیدا کیے اور تمہیں اچھی اچھی چیزیں کھانے کو دیں. کیا پھر بھی لوگ باطل پر ایمان لائیں گے اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی ناشکری کریں گے؟ پریوار ہی معاشرے کی بنیاد ہوتے ہیں اور اس کے دفاع کا سب سے پہلا قلعہ ہوتے ہیں. اسی لیے اس کی بنیاد کو مضبوط سے مضبوط تر بنانے پر اسلام نے بہت زور دیا ہے. ایسی بنیاد جو اس کے افراد کے درمیان محبت و رحمت کے رشتہ پر ٹکی ہو تاکہ پورے معاشرے پر امن و قرار کی فضا قائم ہو سکے. اس مقصد کی بریابی کے لیے شریعت اسلامیہ نے شریک حیات کو اختیار کرنے پر رغبت دلائی ہے جو ازدواجی زندگی کو پرسکون بنا سکے. اسی طرح سے اس نے اس بات پر بھی تاکید کی ہے کہ اپنے آپ کو اس لائق بنائیں کہ اپنے پریوار کی مالی، سماجی اور ذاتی ذمہ داریوں کو اٹھانے کے قابل ہو سکیں. ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے اے نوجوانوں، تم میں سے جو نکاح کر سکتا ہے اسے نکاح کر لینا چاہیے کیونکہ یہ نگاہ کو پاکیزہ بناتا ہے اور شرمگاہ کی گناہوں سے حفاظت کرتا ہے، اور جو اس کی استطاعت نہیں رکھتا تو پھر اسے روزہ رکھنا چاہیے کیونکہ وہ اس کی شہوت پر لگام کس دے گا. شریعت اسلامیہ نے اولاد کی صحیح تربیت اور انہیں اپنے دین، اپنے سماج اور اپنے وطن کے تئیں ان کی ذمہ داریوں سے آگاہ کرنے پر بہت تاکید فرمائی ہے، جس سے ایک طاقتور اور مضبوط پریوار کی بنیاد پڑ سکے. اور یہ تب ہی ممکن ہو سکتا ہے جب ہم اپنے بچوں کے دل و دماغ میں دینی و سماجی قدروں کا بیج بو دیں، انہیں نفع بخش عادت و روایت کا خوگر بنا دیں، اور یہ والدین کی ذمہ داری ہے. ارشاد باری ہے يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. اے ایمان والو، تم اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو اس آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن انسان ہے اور پتھر ہے. ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے اللہ تعالی ہر ذمہ دار سے اس کی ذمہ داری کے بارے میں سوال کرے گا، کیا اس نے اس کی حفاظت کی یا پھر اسے ضائع کر دیا، حتیٰ کہ آدمی سے اس کے گھر والوں کے بارے میں بھی سوال ہوگا. اس میں والدین کا بھی فائدہ ہے کیونکہ اولاد کی نیکی دنیا آخرت میں ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنے گی. ارشاد باری ہے والذین یقولون ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. اور یہ دعا کرتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار، تو ہمیں ہماری بیویوں اور اولاد سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما اور ہمیں پرہیزگاروں کا پیشوا بنا. ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے جب انسان مر جاتا ہے تو تین چیزوں کے سوا اس کے سبھی عمل منقطع ہو جاتے ہیں، صدقہ جاریہ، علم نافع اور نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کرتی رہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا اعلان فرمایا ہے کہ بہترین مرد اور عورت وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہو. ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے تم میں بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنے گھر والوں کے لیے سب سے بہتر تھے، لہٰذا ایک ہی وقت میں وہ ایک اچھے شوہر بھی تھے، ایک اچھے باپ بھی تھے اور ایک اچھے نانا بھی تھے. اس بات کو بھی آپ ذہن نشین کر لیجئے کہ جس کے دل میں اپنے گھر والوں کے لیے بھلائی کا کوئی نرم گوشہ نہ ہو، اس میں سرے سے کوئی بھلائی ہی نہیں ہو سکتی. برادران اسلام، اسلام
پریوار کی عمارت کی حفاظت کا بڑی شد و مد کے ساتھ مطالبہ کرتا ہے جس کی اینٹیں باہم جڑی ہوں جس کے اجزاء ایک دوسرے میں بے وسط ہوں اس کی بنیاد ایک دوسرے کے لیے محبت و احترام اور ایک دوسرے کے تئیں عزت و اکرام کے جذبہ پر رکھی ہو جو بھی قرآن کریم میں غور کرے گا تو اسے پتہ چلے گا کہ قرآن میں عورت کے لیے بیوی کا مفہوم ادا کرنے کے لیے لفظ مذکر زوج کا استعمال ہوا ہے پورے قرآن میں کہیں پر بھی اس مفہوم کی ادائیگی کے لیے لفظ مؤنث زوجہ کا استعمال نہیں کیا گیا ہے ایسا لگتا ہے جیسے اس لغوی اور لفظی یگانگی سے معنوی یگانگی کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے اسی مفہوم میں ارشاد باری ہے هن لباس لكم وأنتم لباس لهن وہ تمہارا لباس ہیں اور تم ان کے لباس ہو ارشاد باری ہے ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف اور عورتوں کے بھی ویسے ہی حق ہیں جیسے ان پر مردوں کے ہیں اچھائی کے ساتھ اور ارشاد باری ہے للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن مردوں کا اس میں سے حصہ ہے جو انہوں نے کمایا اور عورتوں کے لیے اس میں سے حصہ ہے جو انہوں نے کمایا اور ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے خبردار ہو جاؤ تمہاری بیویوں پر تمہارا حق ہے اور تم پر تمہاری بیویوں کا حق ہے شوہر و بیوی کے درمیان معاملہ چین و سکون محبت و رحمت اور ایک دوسرے کے تئیں حقوق و واجبات کی ادائیگی پر قائم ہوتا ہو جو کہ کسی بھی طرح کے ظلم و ستم سے بہت دور ہونا چاہیے ظلم و ستم اور تکبر و انا کی چھایا تلے ازدواجی زندگی ایک قدم بھی آگے نہیں بڑھ سکتی اس کی گاڑی اسی وقت آگے بڑھ سکتی ہے جب ایک دوسرے کے لیے دل میں احترام کا جذبہ ہو دونوں طرف سے ایک خوشگوار فضا قائم ہو ایک ساتھ مشکلوں کو برداشت کرنے کا حوصلہ ہو اور دونوں میں چیلنجز کا سامنا کرنے کی ہمت ہو حضرت ابو درداء رضی اللہ عنہ اپنی اہلیہ سے فرمایا کرتے تھے اگر میں کبھی ناراض ہو جاؤں تو آپ مجھے منع لیا کیجئے اور اگر آپ کبھی ناراض ہو جائیں گی تو میں آپ کو منع لیا کروں گا ورنہ تو ہم کبھی بھی ایک ساتھ نہیں رہ سکیں گے کتنا اچھا ہوتا اگر پریواروں پر خوشی اور چین و قرار کی فضا قائم ہوتی تاکہ ہمیں دنیا اور آخرت کی بھلائی مل سکتی اے ہمارے رب ہمارے اہل و عیال کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا اور ہمیں پرہیزگاروں کا پیشوا بنا آمین